شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے جن لوگوں نے کفر کیا اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے اور جو لوگ ایمان لائے نیک عمل کیے اور اس کتاب پر ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی گئی ہے اور وہی ان کے رب کی طرف سے حق ہے اللہ نے ان کی برائیاں دور کر دیں اور ان کے حال کو سوار دیا یہ اس لیے کہ کافروں نے باطل کی پیروی کی اور ایمان والوں نے حق کو مانا جو ان کے رب کی طرف سے ہے اللہ لوگوں کو ان کے احوال کے مطابق ہی سکھاتا ہے پس جب تم کافروں سے لڑو تو ان کی گردنوں پر مارو یعنی سختی سے لڑو یہاں تک کہ جب تم ان کو اچھی طرح کچل دو تو قیدی بنا دو پھر یا تو احسان کر کے چھوڑ دو یا فدیہ لے کر رہا کر دو یہاں تک کہ جنگ اپنے ہتھیار رکھ دے یہ حکم ہے اور اگر اللہ چاہتا تو خود ان سے بدلہ لے لیتا مگر ایسا نہیں کیا تاکہ تمہیں ایک دوسرے کے ذریعے آزمائے اور جو لوگ اللہ کے راستے میں مارے جائیں اللہ ان کے اعمال ہرگز ضائع نہیں کرے گا اللہ ان کی رہنمائی کرے گا اور ان کے دلوں کو درست کر دے گا اور ان کو جنت میں داخل کرے گا جسے وہ ان سے پہلے انہیں جانوا چکا ہے اے ایمان والو اگر تم اللہ کی مدد کرو گے یعنی اس کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم مضبوط کرے گا اور جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے ہلاکت ہے اور اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے یہ اس لیے کہ انہوں نے اس چیز کو ناپسند کیا جو اللہ نے نازل کی تو اللہ نے بھی ان کے اعمال ضائع کر دیے کیا انہوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ ان لوگوں کا انجام کیا ہوا جو ان سے پہلے تھے اللہ نے ان پر ہلاکت بھیجی اور ان کافروں کے لیے بھی ایسی ہی سزا ہے یہ اس لیے کہ اللہ ایمان والوں کا حمایتی ہے اور کافروں کا کوئی حمایتی نہیں بے شک اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے وہ نیک عمل کیے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور جنہوں نے کفر کیا وہ عیش کریں گے اور جانوروں کی طرح کھائیں گے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا کتنی ہی بستیاں تھیں جو تمہارے اس شہر مکہ سے زیادہ طاقتور تھیں جس نے تمہیں نکالا ہم نے ان کو ہلاک کر دیا اور کوئی ان کا مددگار نہ تھا بھلا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر ہو کیا وہ اس کی مانند ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کا برا عمل خوشنما بنا دیا گیا ہو اور وہ اپنی خواہشات کی پیروی کرتا ہو جنت جس کا وعدہ پرہیزگاروں سے کیا گیا ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ اس میں پانی کی نہریں ہوں گی جو بدبو نہیں کریں گی دودھ کی نہریں ہوں گی جس کا ذائقہ نہیں بدلے گا شراب کی نہریں ہوں گی جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی اور شہد کی نہریں ہوں گی جو خوب صاف ہوگا اور ان کے لیے وہاں ہر قسم کے پھل ہوں گے اور ان کے رب کی بخشش بھی کیا یہ لوگ ان جیسے ہوں گے جو ہمیشہ جہنم میں رہیں گے اور جنہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جو ان کی آنتیں کاٹ دے گا اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں غور سے سنتے ہیں لیکن ہم نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیا ہے کہ وہ سمجھ نہ سکیں اور ان کے کانوں میں بوجھ ڈال دیا ہے اگر وہ ہر نشانی بھی دیکھ لیں تو بھی ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جھگڑنے کے لیے آتے ہیں تو کافر کہتے ہیں یہ قرآن تو پچھلے لوگوں کی کہانیاں ہیں اور جو لوگ ہدایت کو قبول کرتے ہیں اللہ ان کی ہدایت میں اضافہ کرتا ہے اور انہیں تقویٰ عطا کرتا ہے کیا یہ لوگ قیامت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان پر اچانک آ جائے اس کی نشانیاں تو ظاہر ہو چکی ہیں پھر جب وہ قیامت آ جائے گی تو نصیحت حاصل کرنا ان کے لیے کیا فائدہ دے گا بس جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور ایمان والوں اور ایمان والی عورتوں کے لیے بھی اللہ تمہارے چلنے پھرنے کو خوب جانتا ہے اور تمہارے ٹھکانے کو بھی اور ایمان والے کہتے ہیں کاش کوئی صورت نازل کی جاتی پھر جب کوئی صاف اور واضح صورت نازل کی جاتی ہے اور اس میں قتال یعنی جہاد کا ذکر آتا ہے تو تم ان لوگوں کو دیکھو گے جن کے دلوں میں بیماری ہے کہ وہ آپ کی طرف اس طرح دیکھتے ہیں جیسے کوئی بے ہوش شخص موت کی حالت میں ہوتا ہے بس تباہی ہے ان کے لیے یا بہتر ہوتا کہ وہ منافق اطاعت کرتے اور اچھی بات کرتے لیکن جب قتال کا حکم دے دیا گیا تو اگر وہ سچے ہوتے تو اللہ کے لیے جو کہا اس پر عمل کرتے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اگر حکومت حاصل کر لو تو زمین میں فساد مچاؤ گے اور اپنے رشتے ناتوں کو توڑ ڈالو گے یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لانت کی پھر ان کو بہرا اور اندھا کر دیا کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر کفل یعنی تالے لگے ہوئے ہیں یقیناً جن لوگوں نے ہدایت پانے کے بعد پیٹ پھیری شیطان نے ان کو بہکا دیا اور ان کو آئندہ برے کاموں کی امید دلائی یہ اس لیے کہ انہوں نے ان لوگوں سے کہا جو اللہ کے نازل کردہ دین کو ناپسند کرتے ہیں کہ ہم کچھ باتوں میں تمہاری مان لیں گے حالانکہ اللہ ان کے چھپے ہوئے راز خوب جانتا ہے بس سوچو ان کا حال کیا ہوگا جب فرشتے ان کی روح قبض کریں گے ان کے چہرے اور پیٹھوں پر مارتے ہوئے یہ اس لیے کہ انہوں نے اس چیز کی پیروی کی جو اللہ کو ناراض کرتی ہے اور اس کی رضا کو ناپسند کیا بس اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے کیا ان لوگوں نے جن کے دلوں میں بیماری ہے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اللہ ان کے دلوں کے بغز کو ظاہر نہیں کرے گا اور اگر ہم چاہیں تو ہم آپ کو ان کو دکھا دیں بس آپ انہیں ان کے چہروں کے انداز سے پہچان لیں گے اور یقیناً آپ ان کو انداز گفتگو سے بھی پہچان لیں گے اور اللہ تمہارے سب عمال کو جانتا ہے اور ہم تمہیں ضرور ازوائیں گے تاکہ دیکھیں تم میں سے کون جہاد کرتا ہے اور صبر کرتا ہے اور ہم تمہارے حالات کو جانچیں گے یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا اور رسول کی مخالفت کی بعد اس کے کہ ہدایت ان پر واضح ہو چکی تھی وہ اللہ کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں گے اور اللہ ان کے اعمال کو برباد کر دے گا اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور مرتے دم تک کافر ہی رہے اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا پس کمزور نہ پڑو اور صلاح کی خواہش نہ کرو جبکہ تم ہی غالب ہو اور اللہ تمہارے ساتھ ہے وہ تمہارے عمال کا ہرگز نقصان نہیں کرے گا دنیا کی زندگی تو صرف کھیل اور تماشا ہے اور اگر تم ایمان لاؤ اور تقوی اختیار کرو تو وہ تمہیں تمہارا اجر دے گا اور تم سے مال نہ مانگے گا اگر وہ تم سے تمہارا سارا مال مانگ لے اور تم پر دباؤ ڈالے تو تم بکھیلی کرو گے اور تمہارے دلوں کا کینہ ظاہر ہو جائے گا سن لو تم ہی وہ لوگ ہو جنہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے بلایا جا رہا ہے پس تم میں سے کچھ لوگ بکھیلی کرتے ہیں اور جو بخل کرتا ہے وہ دراصل اپنے ہی حق میں بخل کرتا ہے اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو اگر تم منہ موڑو گے تو وہ تمہاری جگہ اور لوگوں کو لے آئے گا پھر وہ تم جیسے نہ ہوں گے